अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। इस वक्त जो हालात हैं वो काफ़ी कशीदा हैं। भारत ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया है। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं ये अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बताती चलूँ कि पाक फ़ौज की जानिब से भरपूर जो है वो कार्रवाई की जा रही है भारत के ख़िलाफ़। भारत का जो बुज़दिलाना हमला था उसका भरपूर जवाब दिया जा रहा है पाक फ़ौज की जानिब से, और ये बताया जा रहा है कि भारत के 2 राफ़ेल तैयारे जो हैं वो भी गिरा दिए गए हैं और इस वक्त ज़मीनी कार्रवाई भी की जा रही है पाकिस्तान की जानिब से और फ़िज़ाई कार्रवाई भी की जा रही है। और इस वक्त भारत को जो है वो मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है और पाक फ़ौज जो है वो बिल्कुल पुरअज़्म है, क्योंकि पाक फ़ौज की जानिब से पहले कहा गया था कि हम जंग नहीं चाहते। अगर भारत की जानिब से जंग की गई तो पाकिस्तान जो है उसका मुंह तोड़ जवाब देगा और उसको ख़त्म जो है वो भी पाकिस्तान ही करेगा। और ये भी कहा था कि अगर भारत की जानिब से एक हमला होगा तो पाकिस्तान उसके बदले 2 हमले करेगा। तो इस हवाले से पाक फ़ौज जो है वो बिल्कुल अभी कार्रवाई कर रही है और अपने वतन का जो है वो भरपूर दिफा कर रही है। अब बात करते हैं कि आखिर भारत ने पाकिस्तान के किन जगहों को, किन इलाकों को जो है वो निशाना बनाया है। तो ये बताया जा रहा है कि पाक फ़ौज की जानिब से कि इंडियन तैयारों ने 3 शहरों बहावलपुर, कोटली और मुजफ्फराबाद में मिसाइल दागे हैं। और इसके अलावा जो लेफ्टिनेंट जनरल हैं अहमद शरीफ, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि इंडिया ने पाकिस्तान में बहावलपुर, अहमदपुर ईस्ट के इलाके में मस्जिद सुबहानल्लाह, कोटली और मुजफ्फराबाद के पास मिसाइल दागे हैं। हमारी फ़िज़ाइया के जहाज़ फ़िज़ा में हैं। उन्होंने जो है ये बताया है कि बुज़दिलाना जो हमला है वो अपनी फ़िज़ाई हदूद के अंदर से किया है। उन्हें पाकिस्तानी हदूद में दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी। नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। पाकिस्तान अपनी मर्ज़ी की जगह और वक्त पर इसका जवाब ज़रूर देगा और दे रहा है। पाकिस्तानी फ़ौज के तर्जुमान ने कहा है कि पाकिस्तान की फ़िज़ाइया इस वक्त जो है वो बिल्कुल पुरअज़्म है। इंडिया के किसी जहाज़ को जो है वो अंदर नहीं आने दिया गया। ये उन्होंने अपनी तरफ जो है वो रहते हुए हमला किया है और इस हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। अब ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान ने जो है वो इन 2 राफ़ेल तैयारों को जो है वो भारत में घुस के जो है वो 2 राफ़ेल तैयारों को गिरा दिया गया है, लेकिन जो इंडियन मीडिया है वो इसको रिपोर्ट नहीं कर रहा। वो ये कह रहा है कि सिर्फ जो है वो भारत ने हमला किया है, पाकिस्तान की जानिब से कोई भी हमला नहीं किया गया। तो इस वक्त जो है वो हालात काफ़ी कशीदा हैं। जो पाक फ़ौज है वो अपने वतन का जो है वो भरपूर इस वक्त जो है वो दिफा कर रही है। और इसके अलावा आपको ये बताती चलूँ कि जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं उन्होंने कल 10 बजे जो है वो हंगामी कौमी सलामती का जो इजलास है वो तलब कर लिया है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जो सिचुएशन है वो काफ़ी आउट ऑफ कंट्रोल जो है अभी दिखाई दे रही है। और जो वज़ीर आला पंजाब है मरीम नवाज़, उनकी जानिब से सूबे भर में जो है वो हंगामी हालत जो है वो नाफिज कर दी गई है और पाकिस्तान ने अगले 48 घंटे के लिए अपनी फ़िज़ाई हदूद जो है उसको मुकम्मल बंद कर दिया गया है। तो ये तमाम तर जो तफसीलात अभी आ रही हैं इस हवाले से मैं आपको आगाह कर रही हूँ, क्योंकि भारत ने जो है वो पाकिस्तान पर हमला कर दिया है। काफ़ी वक्त से हम देख रहे थे कि भारत की जानिब से ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान पर जो है वो हमला किया जाएगा। हालांकि जो आलमी दुनिया के जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से भरपूर कोशिश की गई थी कि ये जो कशीदगी है ये ना फैले। भारत को ये भी कहा गया था कि आप जो भी शवाहिद हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो पेश करें, उसके बाद जो है इन चीज़ों का जायज़ा लिया जाएगा। और हमने देखा कि पाकिस्तान की जानिब से भी ये कहा गया था कि जो गैर जानिबदाराना तहकीकात हैं पहलगाम वाक़ये की, उस हवाले से भी जो है वो आप तहकीकात करवा लें, लेकिन भारत ने जो है वो कोई शवाहिद पेश नहीं किए। और अभी हमने देखा कि एक बुज़दिलाना हमला भारत की जानिब से जो है वो किया गया। इससे पहले भी हमने देखा कि भारत की जानिब से कुछ हमले किए गए थे, जासूसी की कोशिश भी की गई थी, जिसको हमने देखा कि पाक फ़ौज की जानिब से जो है उनको नाकाम बनाया गया था। लेकिन अभी रात गए भारत ने फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान पर, पाकिस्तान के मासूम शहरियों पर जो है वो हमला किया है। और इस हवाले से जो मोहम्मद शहबाज शरीफ हैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, उनकी जानिब से सिक्योरिटी सूरत हाल पर जो है वो एक सख्त और वाज़ेह बयान जारी किया गया है, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान पर किए गए हमलों को बुज़दिलाना करार देते हुए दुश्मन को ख़बरदार किया है कि कौम और अफ़वाज पाकिस्तान हर चैलेंज से निमटने के लिए मुकम्मल जो हैं वो पुरअज़्म हैं। तो ये तमाम सूरत हाल जो है ये अभी मैं आपके सामने रख रही हूँ। जो खबर आ रही है वो मैं आपको बता रही हूँ। और वज़ीर आज़म ने यह भी कहा है कि मक्कार दुश्मन ने पाकिस्तान के 5 मकामात पर बुज़दिलाना हमला किया गया है। अच्छा, अब यहाँ पर एक बात मैं क्लियर करना चाहूँगी कि पाकिस्तान की जानिब से ये बताया जा रहा है कि 5 मकामात है, लेकिन भारत की जानिब से ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि पाकिस्तान के 9 मकामात पर जो है उन्होंने हमला किया है। और इसके अलावा जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ये भी कह रहे हैं कि पूरी कौम जो है वो मुत्तहिद है और अफ़वाज पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ी है। पूरी कौम अफ़वाज पाकिस्तान के साथ है और पूरी पाकिस्तानी कौम का मोराल और जज्बा जो है वो बुलंद है। और इस वक्त लाहौर और जो इस्लामाबाद है वहाँ पर हाई अलर्ट कर दिया गया है। फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियाँ हैं उनको भी जो है वो अलर्ट कर दिया गया है।
ہے جو بھی ہسپتال میں جو عملہ تھا جو چھٹیوں پہ تھا ان کی چھٹیاں جو ہے وہ بھی منسوخ کر دی گئی ہیں. ہسپتالوں پر ہائی الرٹ جو ہے وہ اس وقت جاری کر دیا ہے. تو اس وقت حالات جو ہے وہ کافی کشیدہ ہیں. پاک فوج جو ہے وہ میدان میں ہے. جو بھارت ہے اس کا بھرپور جواب دے رہی ہے. شہباز شریف نے قومی سلامتی کا جو اجلاس ہے وہ ہنگامی اجلاس جو ہے صبح 10 بجے جو ہے وہ طلب کر لیا ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو پھر سے بتاتے چلوں کہ انڈیا نے اپنی فضائی حدود سے پاکستان میں بہاولپور اور مریدکے کے علاوہ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے کوٹلی، مظفر آباد اور باغ میں 5 مقامات پر میزائل داغے. یہ کہنا ہے DGI-SPR کا، یعنی کہ پاک فوج کی جانب سے جو ہے وہ تصدیق کی گئی ہے. آپریشن سندور کے تحت 9 مقامات کو نشانہ بنایا گیا ہے. یہ کہنا ہے انڈین حکومت کا، یعنی کہ ان کا ایک آپریشن ہے جس کا نام ہے سندور. اس کے تحت جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے 9 مقامات کو نشانہ بنایا گیا ہے. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا تھا، میں نے بھی کچھ ولاگز کیے تھے، آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ میزائل لانچ کیے گئے ہیں، ابدالی اور الفتح. تو میرے خیال سے ان کو استعمال کرنے کا جو ہے وہ وقت آ چکا ہے. جو ہے بھارت کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے تاکہ وہ پاکستان پر دوبارہ جو ہے وہ میلی آنکھ سے نہ دیکھے. اس طرح سے پاکستان پر حملہ آور جس طرح سے بھارت ہوا ہے یہ انتہائی جو ہے یہ قابل مذمت ہے. اور اس پر عالمی دنیا بھی یقیناً جو ہے وہ بھارت کے اس اقدام کے خلاف ہوگی، کیونکہ عالمی دنیا بھی چاہتی تھی کہ دونوں ممالک کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ نہ بڑھے. لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ مودی سرکار کی جانب سے یہ جو ہے دوگلا پن دکھایا گیا، ایک بزدلانہ جو ہے حملہ کیا گیا. ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلوں کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کی جانب سے پاکستان پر کیے گئے حملوں کو شرمناک قرار دے دیا ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ بھارت کی جانب سے پاکستان اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں مختلف مقامات پر کیے گئے حملے شرمناک ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ چند گھنٹوں میں ہونے والی اشتعال انگیزی کے بارے میں مجھے ابھی معلوم ہوا ہے. یعنی کہ صدر ٹرمپ جو ہے ان کی جانب سے بھی بھارت کے اس حملے کو شرمناک قرار دے دیا گیا ہے. ساتھ ہی یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ بھارت کی جانب سے رات کی تاریکی میں ایک بزدلانہ کارروائی کے بعد ملک کے اہم ہوائی اڈوں پر ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے. اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر سیکیورٹی ریڈ الرٹ نافذ کرتے ہوئے فلائٹ آپریشن فوری طور پر معطل کر دیا گیا ہے، جبکہ ایئر اسپیس کو عام پروازوں کے لیے بھی بند کر دیا گیا ہے. فضائی ایمرجنسی کے باعث فضا میں موجود 3 پروازوں کا رخ تبدیل کیا گیا ہے اور ڈائیورٹ کی جانے والی پروازوں میں دوحہ سے اسلام آباد آنے والی قطر ایئر لائن، سعودی عرب سے آنے والی سعودی ایئر لائن اور ایک نجی ایئر لائن کی پرواز شامل ہے، جنہیں پشاور اور دیگر متبادل ایئرپورٹس کی جانب موڑ دیا گیا ہے. یعنی کہ اس وقت کافی جو ہے سچویشن ہائی الرٹ پر ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ یہ ہنگامی اقدامات جو ہیں وہ بھارت کی جانب سے کی گئی ایک ممکنہ بزدلی کارروائی کے خدشے کے پیش نظر جو ہے وہ کی گئی ہے. اور یہ تمام تر جو اس وقت فلائٹ آپریشن ہے ان کو فوری طور پر معطل کر دیا گیا ہے. یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھارتی جارحیت سے فضائی حدود میں تجارتی پروازوں کو شدید خطرہ لاحق ہوا ہے. بھارتی حملہ اقوام متحدہ کے چارٹر بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستانی فضائیہ کے تمام جہاز جو ہیں وہ محفوظ ہیں. یہ ایک اہم خبر آئی ہے کہ اس وقت جو پاک فوج ہے وہ بھارت کو جو ہے وہ جوابی کارروائی کر رہی ہے اور جو پاکستانی جو تمام جو جہاز ہیں وہ اس وقت محفوظ ہیں، لیکن بھارت کے جو 2 رافیل طیارے ہیں ان کو مار گرایا ہے. اور اس کے علاوہ بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں ان کی جانب سے بھی جو ہے اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے کہ پاکستان ہر قیمت پر اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا دفاع کرے گا. اس وقت جو یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو پاکستانی وزیر اطلاعات ہیں عطا اللہ تارڑ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ انڈیا نے پاکستان اور اس کے زیر انتظام کشمیر میں دہشت گردوں کے کیمپوں کو نہیں بلکہ عام شہریوں کو نشانہ بنایا ہے. اور یہ انہوں نے انٹرویو دیا ہے اسکائی نیوز کو، اور اسکائی نیوز میں بات چیت کرتے ہوئے جو عطا اللہ تارڑ ہیں انہوں نے یہ کہا ہے. اور اس کے علاوہ مزید یہ کہا ہے کہ یہ سویلین علاقے ہیں، وہاں دہشت گردوں کے کوئی کیمپ نہیں، ہم وہاں کل جا رہے ہیں. اور ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے پاس حق دفاع ہے. پاکستانی حکومت کے ترجمان نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم انڈین جارحیت کا جواب دے رہے ہیں. آپریشنل تفصیلات جو ہے وہ شیئر نہیں کی فی الحال انہوں نے، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کی جانب سے 2 جو انڈین طیارے ہیں وہ بھی گرا دیے گئے ہیں. یعنی کہ جو پاکستانی فوج ہے وہ اس وقت بھرپور جو ہے وہ جواب دے رہی ہے بھارت کے اس بزدلانہ اقدام کا. اب دیکھتے ہیں کہ مزید جو ہے یہ کشیدگی کس جانب جاتی ہے اور پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ کس قدر جو ہے وہ بھرپور جواب دیا جاتا ہے، کیونکہ اس میں جو ہے پاکستان کی جانب پاکستان میں جو ہے وہ شہریوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، پاکستان کے جو محفوظ ٹھکانے ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. اور اس وقت جو ہے پاکستان میں ہائی الرٹ جو ہے اس وقت جاری کیا گیا ہے.
اس وقت جو عالمی دنیا ہے ان کی جانب سے بھی جو ہے خبریں آ رہی ہیں، یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو سیکریٹری جنرل ہیں UN، ان کا پاکستان اور بھارت کو جو ہے وہ تحمل کا مظاہرہ کرنے کا کہا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے مریم نواز، انہوں نے آج صوبے بھر میں جو ہے وہ عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے۔ اور مظفر آباد سے خبر آ رہی ہے کہ تمام ہسپتالوں میں ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے، اور 2 بچیاں جو ہے وہ زخمی حالت میں CMH ہاسپٹل جو ہے وہ منتقل کی گئی ہیں۔ سیالکوٹ کے تمام ہسپتالوں میں ایمرجنسی جو ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے، اور سرکاری ملازمین کی جو چھٹیاں ہیں وہ منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اور اس وقت جو پاک فوج ہے وہ بہادری کے ساتھ جو ہے وہ بھارت کے بزدلانہ اقدام کا جو ہے وہ جواب دے رہی ہے۔ اور اس وقت پاک فوج اور پوری پاکستانی قوم اور پاکستانی حکومت جو ہے وہ اس وقت پرعزم ہے کہ بھارت کے جو ہے اس بزدلانہ جواب کا جو ہے بزدلانہ حملے کا جو ہے بھرپور جواب دیا جائے گا۔ اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو پاکستانی فضائیہ کے تمام جہاز ہیں وہ بھی محفوظ ہیں، اور پاکستان کی جانب سے بھارت کے جو ہے وہ 2 طیارے گرائے گئے ہیں۔ اب اس حوالے سے مزید جو ہے وہ اپڈیٹس آ رہی ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ لمحہ بلمحہ جو ہے وہ شیئر کرتی رہوں گی، اور ابھی تک کی جو اہم تفصیلات تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ تو ابھی کے لیے مجھے انیتا کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔